السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبدالحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ سنگاریڈی ڈسٹرکٹ ظہیر آباد ڈویژن میں محمد غوث، جو ایک پیر سے معذور ہیں، 42 سال جس کی عمر ہے، ریتو بندو میں ان کی زمین 2 ایکڑ 3 گنٹا تھی۔ 3 مہینے سے مسلسل نمائندگی کرنے پر دفتر کے مسلسل چکر لگا رہے تھے، صدمے سے دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے ان کا انتقال ہو گیا، اور وہاں کے گاؤں والوں نے احتجاج کرتے ہوئے احتجاجی دھرنا منظم کیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ظہیر آباد سے کلیم کی یہ رپورٹ۔ تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چرچا کرنا نہ بھولے، چینل ہش نیوز آپ کی آواز۔